آج تو مسلمان نبی کی سنتوں پر نہیں عمل کرتا ہے, ویسٹرن کلچر کو اپنا کر اپنے آپ کو ماڈرن بنانے کی کوشش کرتا ہے. کیا ہوتا ہے صاحب, سالگرہ منائی جاتی ہے. کس کی سالگرہ؟ شادی کو 50 سال ہو گئے, سالگرہ منائیں گے, کیک کاٹیں گے. یہ کس کا طریقہ ہے؟ کیا نبی کی سنت ہے یا نبی کے دشمنوں کا طریقہ ہے؟ اور آج یہ طریقہ مسلمانوں میں رائج ہو رہا ہے. بتاؤ کل ہم آقا کا سامنا کس منہ سے کرتے ہیں؟ آج یہ نوجوان بچے اپنی پیدائش کی تاریخ آنے پر ہر سال گھر میں ماں باپ سے اصرار کر کے کیک منگواتے ہیں اور پھر سب کے سامنے اس کیک کو کاٹا جاتا ہے. یہ غیروں کے طریقے ہمارے گھروں کو گھس رہے ہیں. ڈریے اس دن سے جس دن موت آئے گی, کہیں موت کے وقت ہمارا شمار ان غیروں میں نہ کر دیا جائے جن کی نقل اتار کے ہم اپنے لیے فخر محسوس کریں. نہیں, نقل تو اللہ کے نبی کی اتاری جائے گی, اس کے سوا کوئی اس قابل نہیں اس کی نقل اتار. مجھے تو بہت دکھ ہوا یہ سن کر کہ آپ کے اس شہر میں اس طرح کی حرکتیں ہو رہی اور مسلمان پیسے کے نشے میں چورے, اسے کچھ نہیں دکھتا, نئے نئے فیشن کے سوا اس کو کوئی چیز پسند نہیں. میرے